बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और इस वीडियो में मेरे साथ हैं अलीना शिगरी साहिबा, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और एबीएन न्यूज़ पर प्रोग्राम करती हैं। और आपने सियासी बैठक में अदील राजा साहब के साथ अक्सर वीडियोस में देखा होगा और उनका यूट्यूब चैनल भी आप पसंद करते हैं। आज कुछ ऐसे मौज़ूआत हैं जिन पर उनकी राय लेंगे, सियासी तजिया करेंगे और क्या आने वाले दिनों में ये जो डॉन न्यूज़ में एक आर्टिकल छपा और उसके बाद पाकिस्तानी सियासत ने नया रुख इख्तियार किया। क्या इमरान खान की रिहाई मुमकिन है? क्या ये जो मौजूदा सेटअप है वो अब उसको लपेटने का वक्त आ चुका है? मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी क्या इनसे जो काम लेना था एस्टेब्लिशमेंट ने वो ले चुकी? और इसके अलावा सुहेल अफरीदी साहब इस वक्त खबरों की जीनत बने हुए और सबसे ज्यादा उन पर एतराज ये किया जा रहा है पार्टी के अंदर से भी और बाहर से भी। ये जो इमरान खान रिहाई फोर्स का ऐलान उन्होंने किया था वो किस पैराए में बनेगी, उसके खदोखाल क्या होंगे और उसका दायरा इख्तियार क्या होगा। लेकिन सारे मामलात के दरमियान सबसे पहले अलीना शिगरी साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज आपने भी अडियाला के बाहर के मनाजर देखे होंगे, गुफ्तगू भी सुनी होगी। अलीमा खान साहबा, उस्मा खान साहबा, इन्होंने गुफ्तगू की और अपने भाई की सेहत के हवाले से काफ़ी तशवीशनाक बातें की। क्या हुकूमत जो है वो इमरान खान की सेहत के हवाले से जो इकदाम कर रही है, कल रात को भी उन्हें रात के अंधेरे में अडियाला लाया गया, दूसरा इंजेक्शन लगा और मेडिकल रिपोर्ट में कहीं भी जिक्र नहीं किया गया कि ये जो आंख की बिनाई है वो कितने परसेंट ठीक है, कितनी बेहतरी हुई है और कितने परसेंट बिनाई जो है इमरान खान की उसको नुकसान पहुंचा है। जी जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया करामत साहब, थैंक यू सो मच। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। हुकूमत के पार्ट पे तो हमें नजर आता है कि हुकूमत एक तरह से एक डिफेंसलेस हो चुकी है। क्राइसिस मैनेजमेंट की जा रही है थ्रू दीज मिडनाइट ऑपरेशंस, जो वो ऑपरेशन जो 24 घंटे एडवांस में किए जा रहे हैं, वो ऑपरेशन जो बंद दरवाजों में हो रहे हैं, वो ऑपरेशन जो सिक्योरिटी के लंबे चौड़े कंटिंजेंट में उनको जिस तरह से इमरान खान साहब को लेकर आया जाता है, चंद घंटे उनको अस्पताल में रखा जाता है, प्रोसीजर होता है और फिर कहा जाता है कि जी अब आप जा सकते हैं। सो एक कंप्लीट मिस हैंडलिंग नजर आ रही है इमरान खान साहब के केस को लेकर ऑन पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। और ये तमाम तर जो है वो उन शिकूक शुबात को मजीद जोर देता है, तकवीत पहुंचाता है कि ये तमाम चीजें जो हैं वो बहुत पेचीदा और मशकूक बन रही हैं। आपने देखा कि जिस तरह फैमिली की क्या इंसिस्टेंस किस बात पे है, पार्टी और फैमिली चाहती है कि इमरान खान साहब के जो पर्सनल फिजिशियंस हैं उनकी अगर मौजूदगी में यही एग्जामिनेशन, यही प्रोसीजर, जो कि अगर हुकूमत कह रही है कि जी 70% जो है इमरान खान साहब की आंख की सूरत हाल बेहतर हो गई है, और तो कोई भी अभी तक उनकी जो सरकारी रिपोर्ट्स भी है रिटर्न कहीं भी नहीं दिया, रिटर्न कहीं भी नहीं दिया, कहीं एग्जैक्टली। सो ये एक डायग्नोस्टिक हमें रिपोर्ट जरूर नजर आती है, टू जनरल, टू प्रोसीजरल। जो कल भी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स के जो प्रेस रिलीज जारी करे थे, कहीं भी नहीं बताया जा रहा। मतलब मैं एक्सपेक्ट करती थी कि शायद कल की उस प्रेस रिलीज में भी होगा कि इमरान खान साहब के जिस प्रोसीजर के लिए आप उनको 24 घंटे पहले लेकर आ रहे हैं अस्पताल, आप उसमें मेंशन जरूर करते कि उस प्रोसीजर के हवाले से प्रोसीड करने से पहले उनकी आंख की कंडीशन क्या थी, आया कि वो एक पहली इंजेक्शन के बाद बेहतरी आई है उसमें, उसका करंट स्टेटस क्या था, वो कुछ नहीं बताया गया। और हुकूमत भी आपको नजर आ रहा है कि उसके हाथ से तो गेम ऑलमोस्ट निकल ही गई है, क्योंकि ना वो ये एतराफ कर रही है कि इमरान खान साहब की तबीयत में जो है वो कोई मसला है, उनकी आंख मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुकी है, वो ये भी नहीं कह रही। लेकिन ये सियासी बर्डन तो उन्हें उठाना पड़ेगा ना। इमरान खान की सेहत के हवाले से जितने भी खदशात है ये तो इस गवर्नमेंट के कंधों पर जा रहे हैं। एब्सोल्युटली, बिल्कुल ऐसा ही है। और जितने आप दिन तक मजीद भी उनकी फैमिली को रोकेंगे मुलाकात से, उनके पर्सनल फिजिशियंस को रसाई जो है उसकी यकीनी नहीं बनाएंगे, तो उससे ये शुबा और खदशा जो है वो हर गुजरते दिन के साथ मजीद जोर पकड़ेगा कि हुकूमत कुछ छुपा रही है। और अगर सब अच्छा है तो इन सरकारी जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं इसके मुताबिक तो फिर ये सब कुछ हो जाना चाहिए था जिसका हम और आप जो है वो जिक्र कर रहे हैं, फैमिली जिक्र कर रही है, उनकी जो पार्टी की आदत है वो जो मांग रही है। सो हुकूमत नेचुरली आपको नजर आ रहा है कि हुकूमत के पल्ले भी बहुत कुछ नहीं है। रसाई जहां पर एक्सेस को बहाल करने की बात है वो हुकूमत के हाथ में नहीं है। आपको उसी बात से जो सुहेल आफरीदी साहब ने राइट इन द बिगिनिंग कहा था, अपने चार्ज संभालने के वक्त वजीर आजम ने उनको कॉल पे कहा था कि जी मैं पूछ के बताऊंगा, तो अभी तक वो पूछ के बताने वाला ही सिनेरियो है। लेकिन आपने जो दूसरी बात की तरफ इशारा किया है कि ये गवर्नमेंट जिसमें तमाम जो पॉलिटिकल एंटिटीज हैं इस वक्त हुकूमती इत्तेहादी, इनके लिए मेरे ख्याल से अब एक मुश्किल वक्त जरूर नजर आता है। एग्जिट डोर नजर आ रहा है आपको?
ان کو स्पेस बहुत दी गई, उनको हर तरह से वो मौके, वो पूरा एक आइडियल एक एटमॉस्फेयर क्रिएट करके उनको दिया गया, कंड्यूसिव माहौल बना के दिया गया कि आपने सिर्फ और सिर्फ गवर्नेंस डिलीवरी पे आपने फोकस करना है. लेकिन अब जो मेरे ख्याल से ये जो प्रोजेक्ट आप कहते थे ना कि 4.5 साल का इमरान प्रोजेक्ट इमरान था, वो अब प्रोजेक्ट नून है और प्रोजेक्ट पीपीपी है, जिसके ऊपर गवर्नेंस, जिसके ऊपर डिलीवरी, जिसके ऊपर करप्शन के हवाले से जो है वो एक बहुत बड़ी चार्जशीट बन चुकी है. बल्कि जहाज भी चार्जशीट में आ चुका है, जहाज भी चार्जशीट में आ चुका है. और उससे पहले भी हमने, चाहे मरियम नवाज साहिबा की गवर्नेंस का मामला हो, उनके पंजाब सूबे के मामला हो, उसकी एक लंबी चौड़ी एक फेहरिस्त बन चुकी है, चार्जशीट बन चुकी है. चाहे वो सिंध की गवर्नेंस का, जहाँ 17 साल से सिंध की हुकूमत है, तो भैया वो तो अब आपके सामने आ गया ना. जरदारी साहब भी जिस तरह से अल्टीमेटम्स दे रहे हैं अपनी ही गवर्नमेंट को, अपने ही लोगों को, मुराद अली शाह साहब और एंड कंपनी को, तो वो भी इटसेल्फ एक बहुत बड़ा मेरे ख्याल से मार्कर या इंडिकेटर है कि चीजें, हालात जो है वो सही नहीं है. और किसी भी वक्त आपको पता है, ये तो बात बहुत सिस्टम पटाखा मार जाएगा. सिस्टम पटाखा मार जाएगा. आपको बहुत अच्छी तरह पता है कि जी माजी में भी, मतलब हिस्टोरिकल हमारे मुल्क के जो सियासी ट्रेंड्स है वो यही बताते हैं कि जिनको लेकर आया जाता है, वो जो थ्रेशोल्ड है लेकर आने वालों का भी, वो 2.5 से 3 साल तक का उस रजीम का थ्रेशोल्ड होता है. सिस्टम की बर्दाश्त इतनी है, जिस सिस्टम की बर्दाश्त इतनी है, और सिस्टम का भी जो है वो हवा के साथ साथ चलता है. जिसको लेकर आया जाता है उसी को फिर कैसे घर भेजा जाता है वो भी सबके सामने. सो इनको तो 3-4 साल इनका PDM 1 और PDM 2 को मिलाकर अगर आप देख लें तो इनका टाइम हो गया. और गवर्नेंस और डिलीवरी पे जितने क्वेश्चन मार्क्स हैं कि अब तो लेकर आने वाले भी, वो आपको पता है कि काफी अरसे से तो वो भी बोझ नहीं उठा रहे हैं. हाँ, कमर दोरी होगी, कमर बोझ नहीं उठा पा रही, वो सारी बातें. लेकिन इसमें नून लीग अभी तक मुतहरिक नजर नहीं आ रही. जो आपने तजिया दिया पीपल्स पार्टी और आसफ जरदारी साहब, वो एक्टिव नजर आ रहे हैं. वो साउथ पंजाब भी गए, फिर कराची में उन्होंने एक बड़ा अहम इजलास भी किया, जिसकी खबर भी आपने बताई कि मुराद अली शाह साहब और मुर्तज़ा वहाब के साथ वहाँ क्या हुआ. उस मीटिंग में मोहसिन नकवी साहब को मौजूद होना, ये किस जानिब इशारा करता है? जी बिल्कुल, आपको पता है मोहसिन नकवी साहब एक बड़े ब्लू आइड हमेशा से रहे हैं जरदारी साहब के. और जहां पर जरदारी साहब गुस्सा हुए मुराद अली शाह साहब एंड कंपनी को, उन्होंने कहा कि जी बहुत हो गया है, अब लोग जो है ना, आप लोग जिस तरह से नाकाम कर रहे हैं, और अब लोग सवाल हर गुजरते दिन के साथ कर रहे हैं, ना गवर्नेंस है. आसाने गुल प्लाजा जो है वो हमारी जो दुर्गत बनी है उसके हवाले से रोज लोग जो है वो सवाल उठा रहे हैं. तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है, काबिल कबूल नहीं है. पेंडिंग प्रोजेक्ट्स है, मतलब 17 साल से एक पार्टी है जो हुकूमत वहां पर कर रही है. और हाल आप जाके देखें, मतलब सिर्फ कराची शहर ही जाके देख लें, आपकी पैल्पिटेशन हाई हो जाएगी. बीपी लोगों को जो है वो शूट अप कर जाता है. ओवरहेड ब्रिजेस हैं, अंडर पासेस हैं, तो ये अभी तक पेंडिंग क्यों है, कंप्लीट क्यों नहीं हुए? तो वो बड़ा उन्होंने गुस्से का इजहार किया. और कितना ही कोई माल जो है वो खाया जा रहा है. मतलब जरदारी साहब का गुस्सा जो है, जो बताया भी जा रहा है कि बहुत शदीद जो है उन्होंने वो नाला नजर आ रहा है. उन्होंने 3 माह का टाइम दिया. उन्होंने कहा अगर आप नहीं करेंगे तो फिर नकवी साहब जो है, आपको पता है नकवी साहब की बैकिंग जो है वो किधर से है, जरदारी साहब के, वो तो इस्लामाबाद में अंडर पासेस और फ्लाईओवर्स बनवा रहे हैं, तो फिर कराची में बनवा देंगे. ऐसा ही है बिल्कुल. और नकवी साहब जो है वो, फिर जरदारी साहब ने बोल दिया कि अगर आप लोग नहीं करेंगे तो फिर नकवी साहब को दे दिया जाएगा, फिर वो कर ले, वो किस तरह से करेंगे, वो उनके कहने पे तो कर ही लेंगे. लेकिन आप फिर आज वो भी देख रहे होंगे कि एक चैनल पे आके शर्मिला फारूकी साहिबा जो है वो फौरन आई, और शर्मिला फारूकी साहिबा ने कहा नहीं जी, नकवी साहब का काम नहीं है, ये सूबे का इस्तेहकाक है. और नकवी साहब ने अगर उनको कुछ करना भी है, उन्होंने कुछ देखना भी है, तो वो FWO का जो प्रोजेक्ट है जिसमें वफाक का शेयर है, वो देख सकते हैं. लेकिन सिंध हमेशा बजट वफाक से मांगता है कि भाई ये रोड्स बनानी है, ये मोटरवेज बनानी है, हाईवेज बनानी है. आपको पिछली लड़ाई याद होगी, उसमें तो ये फंड्स मांगते रहे. बिल्कुल ऐसा ही है. लेकिन आप देखें ना, अब मसला ये है कि जो प्रोजेक्ट और ये सब दोनों जो प्रोजेक्ट नून और प्रोजेक्ट पीपी जो मुतारिफ कराने वाले हैं, उन्होंने तो वो तो यही देख रहे हैं कि भाई 2008 से सूबा आपको दिया हुआ है, आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर? आप लोग जो है वो सिर्फ बैठ के यहाँ पर खा रहे हैं. लोगों को जो है आपने सफर कराने के लिए छोड़ दिया है. और अब ठीक है, फिर आपके ऊपर MQM जो है उसको ले आते हैं. और MQM को भी आपको पता है कि वो अनलीश किस तरह से किया गया है. सो मेरे ख्याल से करामत, ये एक 2-pronged स्ट्रैटेजी जरूर नजर आती है कि भाई एक तरह से अगलों की तरफ से भी जो शॉर्ट्स कॉल कर रहे हैं, जो ऑथराइज जहाँ से हो रहे हैं तमाम इकदाम, उनकी तरफ से भी एक प्रेशर है. MQM को भी अनलीश कर दिया गया है, धमकी भी दी जा रही है. और लिहाजा ये प्रेशर जो है ना फ्रॉम विद इन,
یہ بہت زیادہ ماؤنٹ کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اور پھر ونڈر بوائے جو ہے وہ محسن نقوی صاحب تو آپ کو پتا ہے ٹربل شوٹر کے طور پہ وہ نظر آتے ہیں, چاہے وہ سکر یہاں سے جہاز لے کر نون لیگ کے لوگوں کو لے کر, آپ کو یاد ہوگا کچھ مہینوں پہلے کی صورتحال. سو نقوی صاحب آلسو وانٹس ٹو سی ہم سیلف ایز دیٹ فیکٹر ٹربل شوٹر کے طور پہ کہ جی جہاں جا کے کرائسس مینجمنٹ ہے وہ نقوی صاحب جو ہے ان کو فوراً آگے کر دیا جاتا ہے. لیکن ایک پریشر ضرور ہے ان سیاسی جماعتوں کے اوپر, اور نہ تو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو تمام جو اتھرائز جہاں سے اقدامات ہو رہے ہیں, نہ وہ اپوزیشن سے خوش ہے, نہ وہ حکومت سے خوش ہے, تو نہ گھر سے خوش ہے نہ باہر سے خوش ہے, نہ ایگزیکٹلی ایسا ہی. دوسری جانب محسن نقوی صاحب اب اس پورے سسٹم کے اندر سب سے ایکٹیو رول ادا کرتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں, وہ سوالات ہوں صحافیوں کے یا سیاستدانوں کے جوابات ہوں. آج سہیل افریدی صاحب نے جو دھرنا دیا ہوا تھا سپریم کورٹ کے باہر, ایک تو انہوں نے بڑی اچھی بات وہاں پر واضح کر دی کہ وہ سارے کے سارے آپشنز جو ہیں ان کو ایگزاسٹ کر کے پھر سڑکوں پر آئیں گے, بہت بہتر. دوسری جانب ان سے سوال ہوا کہ محسن نقوی صاحب سے آپ کا رابطہ ہے؟ آج علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا وہ بتائیں کہ پارٹی کے اندر جو کہہ رہے تھے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے محسن نقوی صاحب سے رابطہ ہوا, وہ بات کیا ہوئی, وہ کہانی کہاں تک پہنچی. لیکن جو سہیل افریدی صاحب نے جواب دیا, انہوں نے کہا کہ میرا رابطہ نہیں ہے, پارٹی میں سے کسی کا ہو سکتا ہے. تو پھر ان کی پارٹی میں کیا بیرسٹر گور صاحب ہی ہیں یا پھر گنڈا پور صاحب جو آج کل بڑے غصے میں نظر آ رہے ہیں؟ نہیں, اور گنڈا پور صاحب نے تو بائی دا وے محسن نقوی صاحب کے لیے تو بڑے اچھے الفاظ, بڑے ان کا ذکر جو ہے وہ سنہرے حروف میں کیا تھا. جی ان کے محسن ہیں وہ, جی ان کے محسن ہیں وہ. 26 تاریخ کو سب سے پہلے وہی تو ادھر سے نکلے تھے جب کارکنان کو گولیاں لگی. بالکل ایسا ہی ہے. سو محسن نقوی صاحب سے بالکل رابطے میں ہو سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ. اور سہیل آفریدی صاحب کے تو میں یہ سارے فرینڈز دیکھ رہی تھی کہ سہیل آفریدی صاحب چاہے وہ فورس کا اعلان کریں, عمران خان رہائی فورس, تو پارٹی ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہے. گور خان صاحب جو ہے وہ ایک یہ شبے کا اظہار کر رہے ہوں کہ جی ایک انکانسٹیٹیوشنل یا ملیٹنسی والے ایک فورس کا وہ جو ہے وہ چھاپ اس کے اوپر نہ لگ جائے. وہی بیان ہے جس کو آپ نام بدل کے دیکھیں, خواجہ آصف نے کل بیان دیا تھا, بیرسٹر گور صاحب نے آج بیان دیا, تقریباً سیم بیان. میں بلکہ آپ سے شیئر بھی کر دیتی ہوں کہ میری خود گفتگو گور خان صاحب سے آج ہوئی, اور جب وہ انصار عباسی صاحب کی خبر آج کے اخبار میں نیوز میں لگی ہوئی تھی کہ گوہر مووز ٹو بلاک عمران ریلیز فورس, تو میں نے اس پہ ان سے ضرور پوچھنا چاہا کہ یہ ایسا ہے کہ آپ کے خدشات ہیں, آپ کے ریزرویشن, جن کا اظہار آپ کو پتا ہے انہوں نے رپورٹر سے بات کرتے ہوئے بھی کہہ دیا کہ ہمارے تحفظات ضرور موجود ہیں. باقاعدہ اس سٹوری میں انصار عباسی صاحب نے کہا تھا انہوں نے وارننگ دی ہے سہیل آفریدی کو کہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوگی. گور صاحب نے جو مجھے بتایا, انہوں نے کہا ہم ڈسکس کر رہے ہیں جسٹ ٹو انشور کہ یہ انلیگل کوئی چیز نہ ہو, اور ہر چیز جو ہے وہ قانون کے مطابق اور امن یعنی کہ ایک پیسفل طریقے سے, ایک ڈیموکریٹک طریقے سے ہو. تو سوال یہ بنتا ہے میرا خیال سے کرامت کے پیسفل طریقے سے آپ کیا اکھاڑ لیں گے ان کا؟ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ وہ دیکھیں سہیل افریدی جیسا بندہ اب کہہ رہا ہے کہ انگلی ٹیڑھی کرنی پڑے گی, تو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں آپ کی انگلی ہی نہیں رہے گی. سسٹم تو ایسے جواب دے رہے ہیں انہیں. ایگزیکٹلی. تو آپ پیسفل طریقے سے کیسے ریلیز یقینی بنوا سکتے ہیں؟ عمران خان صاحب کی آپ صرف اور صرف ایک ایکسس مانگ رہے تھے, ان کے ذاتی معالجین تک آپ ان کو رسائی دینے کے لیے مانگ رہے تھے. آپ نے پارلیمنٹ کے اندر دھرنا دے کے دیکھ لیا, آپ نے سپریم کورٹ کے باہر آپ روز اکٹھے ہو جاتے ہیں, جس کا شیخ وقاص صاحب خود اب اس لیکڈ آڈیو میں جو ان کی سامنے آئی ہے کل کے روز اس میں مذاق اڑا رہے ہیں. تو آپ نے کیا اکھاڑ لیا, آپ نے کیا امپیکٹ کریٹ کر لیا؟ سو آپ یہ نظر آ رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس حد تک حاوی ہے, اور وہ اس حد تک میرے خیال سے کمپرومائز کہنا غلط نہیں ہوگا, کیونکہ وہ ایک ویک پوزیشن سے وہ چاہتی ہے کہ جی معاملات کو حل کیا جائے, اور ویک پوزیشن سے معذرت کے ساتھ کبھی بھی اپنے بات کو نہیں منوایا جا سکتا. جو عمران خان صاحب ہوگی تو مفاہمت ہوگی ایبسولوٹلی, اور وہ ہمیشہ عمران خان صاحب اسی نقطے پہ ہیں کہ جی پوزیشن آف اسٹرینتھ سے انہوں نے اپنے مطالبات, اور ان کے مطالبات کیا ہیں. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے جو کل کی بات کی تھی وہ ان کے گلے کو آ گئی ہے, وہ آج اس سے پیچھے ہٹ گئے, اس بات سے پیچھے ہٹ گئے. وہ بات بالکل ٹھیک ہے جو آپ بات کر رہے تھے کہ وہ شاید ان کو کہہ دینا چاہیے تھا کہ یہ اے آئی ویڈیو ہے, یہ انہوں نے ان کا بیان نہیں بول رہا. جی صحیح. اب آپ صحافیوں کا بھی اس میں قصور ہے کہ جب اتنا اہم بندہ دستیاب ہو, آپ کی دسترس میں ہو. سہیل افریدی صاحب آج بیٹھے رہے, بہت سے لوگوں کو انہوں نے انٹرویو دیا, لیکن کسی نے بھی ان سے اس فورس کے دائرہ اختیار اور سٹرکچر کے بارے میں سوال ہی نہیں کیا کہ ان کے ذہن میں اس کا خاکہ کیا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو جوڑا جا رہا ہے الذوالفقار کی طرح کا, یا بنگلہ دیش میں جب وہ تقسیم ہوئی اس وقت وہ جو الشمس والبدر ٹائپ تھی, یہ ویسی آپ کو لگ رہی ہے, یا جیسے مولانا صاحب کی وہ خاکی وردی والی ہے ویسی کوئی چیز لگ رہی ہے؟
نہیں میرے خیال سے جتنی میری لوگوں سے پاکستان تحریک انصاف کی بات ہوئی ہے ابھی تک تو خاکہ ان کے خود کے دماغوں میں بھی نہیں جی بالکل انہوں نے ابھی تک کوئی اس کے سٹرکچر پہ کوئی بات نہیں ہوئی ہے کس طرح سے اس کو کھڑا کرنا ہے اس فورس کو کیا ہوگا حلف آپ ایک ابھی تو تنقید ان کو سخت اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ جی ایک سیاسی مقصد کے لیے آپ اس سے حلف لیں گے انڈر اوتھ کیوں کریں گے ٹھیک ہے اور ایگزیکٹلی اور آپ جو ہے وہ اس کا کیا ہوگا اس کے وہ فورس جو ہے وہ عمران خان کی ریلیز کو کس طرح سے یقینی بنوائے گی کہاں سے مطلب کس ریجنل اور جو ڈسٹرکٹ لیول پہ آپ اس کو کس طرح سے لوگوں کو سارے متحرک کریں گے کیونکہ وہ پارٹی جو ابھی تک خود مطلب بطور قیادت جو ہے وہ ایک نہیں ہو رہی ایک پیج پہ نہیں ہو پا رہی اور آپ کو یاد ہوگا اچکزئی صاحب جب لاہور پہنچے تھے جو علامہ صاحب اور اچکزئی صاحب کچھ عرصے پہلے تو لاہور پہنچنے پہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی عمران خان کے جو سپورٹرز ہیں وہ رستے بھر میں نظر آ رہے تھے اس سے جانے والے اس کے بہت ہیں لیکن المیہ یہ ہے کہ اس کے پارٹی کے 20 لوگ ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے جی آج ہی دیکھ لیں جو نئی لڑائی شروع ہوئی ہے کال بھی آ گئی گنڈا پور صاحب کی سیکیورٹی واپس لے لی آپ کا اتنا بڑا کنسرن ہے یہ ٹھیک ہے تو ان کی پرائیورٹیز دیکھ لیں مس پلیسڈ پرائیورٹیز ان کی کیا ہے آج علی محمد خان صاحب جو میرے پروگرام میں تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ جی 10 لاکھ بندہ اکٹھے نہیں ہو سکتا وہ اعتراف کریں اس بات کو انہوں نے کہا ہم خود نہیں چاہتے کہ لوگ ڈی چوک پہ اکٹھے ہو تو میں نے کہا کیوں تو آگے سے وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نہیں چاہتے کہ 26 نومبر جیسا کوئی دوبارہ سے ساتھ وہ 26 نومبر کو تھے بھی نہیں سو ایک پارٹی جو پہلے سے ہی گیو اپ کر چکی ہے سرنڈر کر چکی ہے آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے اور ابھی بھی اگر فورس کا اعلان کر کے سہیل آفریدی کیونکہ ہے تو وہ ایک پولیٹیکل ورکر وہ تو ایک گراس روٹس لیول سے آیا ہے اس کو پتہ ہے ورکنگ کس طرح اس کو پتہ ہے لوگوں کو کس طرح سے متحرک کرنا ہے اس میں پوٹینشیل بھی پوری ہے سو اس کو روکنے کے لیے ود ان دا پارٹی بہت سارے میرے خیال سے ایسے عناصر ہیں جو کہ اس کے ہاتھ پیر بالکل باندھے ہوئے ہیں اور آپ کو یاد ہوگا ان کی گفتگو میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ جو سے پہلے کیا جی تو ان کو بہت زیادہ ایک روکا جا رہا ہے اس چیز پہ اور اگرچہ یہ امپریشن کریٹ دیکھیں جب وہ فورس کے اعلان کرتے ہیں بظاہر صرف اعلان ہے کیونکہ ہم جس طرح بات کریں کہ ورکنگ نہیں ہے اس کے پیچھے حکومت اس سے بھی بہت زیادہ خائف ہو جاتی ہے جی حکومت بھی نالائق ہے لیکن پی ٹی آئی بھی تھوڑی سی ناکام ہوئی ہے بتا رہے کہ جی حکومت میں اس حکومتی رینکس میں جو ہے وہ پینک مچ جاتا ہے کہ اگر یہ کوئی فورس لے کر آپ دیکھیں نا مطلب بیانات سے ہی کتنا امپیکٹ پڑتا ہے اسی کے اوپر پانی پھیر دینے والا چیز جو ہے وہ خود پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھوں سے ہو رہا ہے سو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ کوئی فورس کی طرف بھی اور اس کے اوپر اتنی ریزرویشنز ہے انکلوڈنگ پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر خان صاحب جو کہ سب سے اول اس وقت صف میں نظر آ رہے ہیں اس کو اپوز کرنے کے لیے سو یہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا اگرچہ یہ ایک امپریشن کی حد تک ضرور ہے کہ جی ایک فورس تیار کی جائے گی عمران خان صاحب کی اب رہائی کے لیے آلموسٹ 3 سال ہو گئے ہیں سب سے بڑا سوال آپ کے ذہن میں یہ نہیں آتا کہ فورس کی آپ کو کیوں ضرورت ہے عوام کیوں نہیں ہر دفعہ عمران خان کی کال پہ لوگ تو نکلے ہیں لیڈر نہیں ٹکتے آپ کے دیکھیں فورس کا ان کے obviously فورس جو ہے وہ ورکرز اور جو پاکستان تحریک انصاف کا جو ڈائی ہارڈ ورکر ہے جو عمران خان کا وہ ایک سچا جو میرے خیال سے ایک ورکر ہے جو لوئلسٹ ہے وہ تو عمران خان کے ساتھ ہی کھڑا ہے وہ ناراض ہے پارٹی لیڈرشپ سے وہ پارٹی لیڈرشپ سے جو کہ بالکل ایک میرے خیال سے ایک ڈائریکشن لیس موڈ میں نظر آ رہی ہے ورکرز جو ہے وہ ڈائریکشن لیس نہیں ہے آپ نے کراچی میں دیکھا آپ نے حیدرآباد میں دیکھا جب سہیل آفریدی جاتے ہیں تو لوگ ان کو ویلکم کرتے ہیں خیبر پختونخوا کی تو مثال جو آپ نے دیکھا سوابی میں دیکھا مردان نوشہرہ سوات میں جو مناظر دیکھے وہ تو انتہائی بہت زیادہ حوصلہ افزا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے بالکل میرے خیال سے تو یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر کے جو یہ فشز ہے نا اور یہ جو انیبلٹی ہے کہ یہ دے کانٹ بریک تھرو دا والز یہ بہت زیادہ obvious ہو گئی اور پی ٹی آئی جو ہے جو کہ ہر چیز پہ جو ہے ہمیں فمبل کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے اس کے پاس بہت مواقع ایسے ہوتے ہیں اب آپ دیکھیں مطلب ہم اور آپ کس بات پہ پٹ رہے ہوتے ہیں کہ اتنے اس وقت کرائسس کی سچویشن ہے جہاں پر حکومتی جو اتحادی ہے پیپلز پارٹی ابھی شرجیل میمن صاحب حکومتی وہ وزراء کو ٹارگٹ کر رہے تھے اپنے ٹویٹ کے ذریعے تو اس ٹویٹ میں وہ لکھتے ہیں کہ جی پاکستان is faced with serious political and economic challenges آپ گورنمنٹ میں یہ ساری جماعتیں آپ نے 4 سال پہلے جو بلاول صاحب نے دھرنا دیا تھا وہ لانگ مارچ جو تھا عمران خان کی حکومت کو ٹاپل کرنے کے لیے وہ کس بات پہ تھا کہ لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ اگر 4 سال تک آپ کے ایکسپیریمنٹ سے حل یہ نکل رہا ہے کہ آپ ٹویٹ کر کے بتا رہے ہیں کہ پاکستان کو سیریس اکنامک اور پولیٹیکل چیلنجز ہے دیٹ مینز آپ نے کچھ بھی نہیں حاصل کر سکے آپ سو اتنی بڑی فیلڈ گورننس جو ان کی 4 سال کی نظر آ رہی ہے اور پھر فیصل باوڈا والی بات ٹھیک ہے کہ یہ کیلے ریس میں دوڑے تو پھر بھی چوتھے نمبر پہ آتے ہیں کیونکہ پورا میدان خالی کر کے دیا گیا عمران خان کو جیل میں ڈال دیا گیا پھر بھی کچھ نہیں کر پائے اور المیہ یہ
جو اپوزیشن ہے وہ اپوزیشن بھی پتہ نہیں کس زوم میں بیٹھی ہوئی ہے کہ شاید خود سے ایک دم سے عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے. اپوزیشن جو ہے وہ ان کو ٹف ٹائم نہیں دے رہی ہے اس پورے مسائل پہ, اتنے بحرانوں میں اس وقت ملک جکڑا ہوا ہے, ان کی گورننس کے اوپر پنجاب پورا بیٹل فیلڈ آپ نے خالی چھوڑ دیا ہے. پنجاب میں ایک بندہ نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک ٹف ٹائم دے سکے. سب کو اپنے بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت بھی اپنے مفاد کو ہی دیکھتے ہوئے آگے چل رہی ہے اور اپوزیشن بھی اپنے اپنے مفاد کو ہی لے کر چل رہی ہے. حکومتی رینکس کے ساتھ جا کے یہ لوگ کس طرح سے آف دا ریکارڈ گفتگو اور کس طرح کی ان کی خوشگپیاں چل رہی ہوتی ہیں. سو یہی سب نظر آ رہے. تو ایسے میں میرا نہیں خیال ہے کہ بہت کوئی امیدیں ان کے ساتھ وابستہ کی جا سکتی ہے, اگرچہ ٹائم نیور ریمینز دا سیم. پاکستان میں آپ کوئی بھی چیز آپ پریڈکٹ نہیں کر سکتے, اگلا کیا لمحہ ہوگا, پروبیبلٹی ہر چیز کے حوالے سے جو ہے اس کے اوپر بڑا ایک سوالیہ نشان ہوتا ہے کہ اچانک سے کس طرح کے ماحول ایک ڈیولپ ہو جائے, وہ آپ کے سامنے ہے. سو اس سال لیکن مارچ کے جو اشارے دیے جا رہے تھے کہ جی کچھ نہ کچھ ہیپننگ ہوگی, اگلوں نے بھی ریئلائز کر لیا ہے کہ جی 3 سال جیل میں رکھ کے بھی ایک شخص کو آپ نے ملک کو آپ سیدھا نہیں کر سکے. آپ ملک کو گھسیٹ ہی رہے ہیں. ملک کی جو مسائل ہیں وہ زیادہ ہو گئے ہیں آپ کے, چاہے وہ غربت, مہنگائی, بے روزگاری, تمام جو وہ سٹیٹس ہیں وہ آپ کے کنٹرول میں نہیں آ سکے, وہ آپ ٹھیک نہیں کر سکے, آپ انویسٹمنٹ نہیں لے کر آ سکے. آپ 3 سال سے آپ نے SIFC بنا لی, آپ کچھ بھی نہیں کر سکے. سو بظاہر تو اب لگ رہا ہے کہ اگلے بھی ریئلائز کر رہے ہیں کہ بھائی 3 سال کی اس لڑائی میں صرف اور صرف ہم نے ملک کا ہی نقصان کیا ہے. سو اب کہیں نہ کہیں وہ کورس کریکشن والا ایک موڈ جو ہے وہ خود سے نہیں چاہتے تو آٹومیٹکلی بھی ایک نیچر بھی اٹ ٹیکس اٹس اون ٹول, آپ کو پتہ ہے. تو وہ چیزیں نظر آ رہی ہے کہ جو بینیفیشریز تھے وہ بینیفیشریز کا جواب دہی کا جو ہے وہ وقت آ گیا ہے. صحیح, بہت شکریہ علینا آپ کے وقت کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.